تو کہو مجھے ایک حدیث سکھاؤ زیر نافات باننے کے متعلق میں آپ کا مذہب قبول کر لوں گا آپ کو کوئی حدیث بتائے مجھے کال کر دینا زیرو تین سو چمن بیاسی ایک سو پچیز میں جواب دوں گا انشاءاللہ آپ کا سر نہیں چکنے دیں گے یہ ہے مصنف ابن عبی شیبہ جو ہمارے پاس یہاں لگ بگ چھبیس جلدوں کے اندر موجود ہے اس کی یہ تیسری جلد ہے یہ میں نے آپ کے سامنے مصنف ابن ابی شیبہ کی تیسری جلد نکالی ہے اور اس کی یہاں کتاب الصلاح ہے اور اس مصنف ابن ابی شیبہ میں آپ دیکھ لیں اس کا صفحہ نمبر تین سو بیس ہے صفحہ نمبر تین سو بیس اور یہ صفحہ نمبر تین سو بیس ہے حدیث نمبر تین ہزار نو سو انسٹھ حد وکی عمیر ان علکمۃ ابن وائل ابن حجر ان ابی یعنی ان وائل ابن حجر یہ صاحب رسول قال وائل ابن حجر فرماتے ہیں رایت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا وضع یمینه اپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا اپنا دایاں دست پاک اپنا دایاں ہاتھ الا شمالی ہی اپنے بائیں دست پاک پر فی الصلاتی نماز میں تحت سرتی ناف کے نیچے یہ بالکل صحیح حدیث ہے اس کے پہلے راوی وکی ہیں یہ بھی سکا ہیں پھر موسا ابن عمیر ہیں یہ بھی سکا ہیں پھر الکمہ ہیں یہ صحابی زیادہ ہیں سکا ہیں وا ابن حجر ہیں یہ تو صحابی ہے اور الکمہ کا اپنے والد سے سما بھی ثابت ہے اس پر مکمل تحقیق میرے رسالے میں چھپ چکی ہے اور یہ بالکل صحیح حدیث ہے مصنف ابن ابی شیبہ صفحہ نمبر تین سو بیس پر شروع ہو کر کے صفحہ نمبر تین سو بائیس پر یہ آ کر کے ختم ہو جاتی ہے پھر اس حدیث کے تحت اس کتاب کے محقق نے اس حدیث پر بحث بھی کی ہے مختلف نسخوں سے اس حدیث اور اس کے الفاظ کو ثابت بھی کیا ہے اور شاندار گفتگو کی ہے جو کہ پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے لہذا یہ صحیح حدیث ہے سری حدیث ہے ناف کے نیچے نماز میں ہاتھ باندھنے کی اس میں یہ تینوں چیزیں موجود ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں دونوں ہاتھ ناف کے نیچے باندھا کرتے تھے یہ بالکل صحیح حدیث نے آپ کو مصنف ابن ابی شیبہ کے حوالے سے دکھا دی ہے جلد نمبر تین صفحہ نمبر تین سو بیس